بے وقوفوں والی, اور ایسے نا تعجب سے ماتھے پہ ہاتھ بھی مارا. قالوا اتعجبین من امر اللہ, فرشتے کہنے لگے تمہیں اللہ کے اس حکم پر تعجب ہو رہا ہے. رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت, اے اہل بیت اللہ کی, اور اللہ کی تو تم پر خصوصی رحمتیں اور برکتیں ہیں. تم عام لوگوں کی طرح تھوڑی ہو, تم نے تو شرک میں توحید کا نعرہ بلند کیا ہے, تم تو شرک میں توحید کا نعرہ بلند کیا, تم نے اللہ کے لیے قربانیاں دی ہیں, تو تمہارے ساتھ اللہ یہ معاملہ نہیں کرے گا. دیکھو اللہ حضرت ابراہیم کو کیوں نواز رہا تھا, پوری قوم سے کٹ گئے تھے, اب پوری قوم سے کٹ گئے, دنیا سے چلے جاتے آپ کی نسل ختم, تو اللہ نے کہا ایسی نسل دوں گا نا, آپ نے خاندان چھوڑا ہے نیا خاندان دوں گا. اس لیے میں وہ علمی نقطے کی بات اکثر ایسے موقع پہ, اب تو آپ پرانی ہو گئی سن کے, کہ جب آپ شادی کرنے لگو گھر والے منع کریں کہ خاندان سے کٹ جاؤ گے تو ایک اور خاندان, شادی کا مطلب ایک نیا خاندان بسا رہے ہو آپ, اور پھر بار بار یہ کام کرو گے تو آپ کا خاندان زیادہ بڑا ہو جائے گا آپ کے خاندان سے, ٹھیک ہے نا. پھر وہ جو آپ والا خاندان تھا نا, وہ آپ کے خاندان کا ایک چھوٹا سا حصہ بن جائے گا, تو پھر آپ ہی خاندان کہلاؤ گے تھوڑے دنوں میں. تو ابراہیم علیہ السلام کی بھی تنہائی کو اللہ نے اس طرح سے دور کیا کہ آپ نے خاندان چھوڑا ہے, اس کے بدلے میں ہم آپ کو کیا دیں گے, خاندان دیں گے. علماء کہتے ہیں یہ بات قرآن و سنت سے ثابت ہے کہ انسان اللہ کے لیے جو قربانی دیتا ہے, اللہ اکثر, قاعدہ کلیہ نہیں ہے, دنیا میں اس کا بدلہ بھی وہی دیتا ہے. جو اللہ کے لیے اپنی عزت کی پرواہ نہ کرے تو عزت بھی اسی کو سب سے زیادہ ملتی ہے. جو اللہ کے لیے مالی قربانی دیتا ہے, مال بھی سب سے زیادہ اسی کو ملتا ہے. تو یہ اللہ کی عادت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے خاندان چھوڑا, اللہ نے ایسا خاندان دیا, ایسا خاندان, ایسا برکت والا, تعداد میں بھی زیادہ اور کیفیات. پیغمبر پیدا ہوئے, موسیٰ کلیم اللہ تو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں پیدا ہوئے ہیں, ہارون علیہ السلام, داؤد علیہ السلام, یحییٰ علیہ السلام, زکریا علیہ السلام, سلیمان علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام, حضرت مریم, یہ سارے بڑے بڑے لوگ کس کی اولاد میں پیدا ہوئے, ابراہیم علیہ, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ, ہاں فرشتوں نے کہا کہ اللہ کی تم پر اتنی برکتیں, انہ حمید مجید, وہ بڑی بزرگی والا اور قابل تعریف ہے. جو قابل تعریف ہوتا ہے وہ کسی کی اچھے کام کا ایسا نہیں ہوتا کہ بدلہ ہی نہ دے, وہ تو اس سے بڑھا چڑھا کے دیتا ہے. تو یہ اللہ کی نعمت ہے آپ کے اوپر. فلما ذهب عن ابراہیم الروع وجاءته البشرى, اللہ کہتے ہیں جب تھوڑی دیر میں ابراہیم علیہ السلام سے خوف ختم ہو گیا, تھوڑا مانوس ہو گئے, ہاں بھئی یہ فرشتے ہی ہیں, کوئی دشمن نہیں ہے, اور ایک خوشخبری بھی مل گئی کہ اولاد ملنے والی ہے. تو جب یہ خوشخبری, تو طبیعت میں آپ کی تھوڑی سی نشاط پیدا ہوا, جسے آج کل کہتے ہیں تھوڑا انسان ریلیکس ہو جاتا ہے. اب کیا ہوا کہ اب یجادلنا فی قوم لوط, قرآن کہتا ہے ابراہیم ہم سے جھگڑا کرنے لگے لوط علیہ السلام کی قوم کے بارے میں. اللہ سے کوئی جھگڑ سکتا ہے بھائی؟ یہ قرآن کی اصطلاحات ہوتی ہیں. قرآن کے ان ظاہری الفاظ کو اگر کوئی لے گا نا تو وہ گمراہ ہو جائے گا. یہ ایک بلاغت ہے قرآن کی. اس کی مثال ایسے ہے جیسے قرآن نے کہا وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ, خوف کی وجہ سے تمہارے دل حلق میں پہنچ گئے. اب کوئی ایتھیسٹ کہے کہ سائنس کی روح سے اگر دل حلق میں آ جائے تو انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے. سائنس اس بات کو تسلیم کرتی ہی نہیں ہے کہ دل حلق میں بھی آ سکتا ہے. حلق میں نوالا آ سکتا ہے, لڈو آ سکتا ہے, دل حلق میں, ہاں دل باہر کوئی دل پکا کے کوئی حلق میں لا سکتا ہے. تو آپ کیا کہو گے بھائی یہ فضول قسم کے اعتراضات کسی اور کے سامنے جا کے کرو. یہ بلاغت ہے, یہ کوئی سائنس نہیں بیان کر رہا قرآن. ہم بھی کہتے ہیں نا دل دہل گیا, دل اچھل کے حلق میں آ گیا, اسی سے یہ بھی مسئلہ حل ہوتا ہے. قرآن بار بار کہتا ہے ان کے دل ہیں جن سے یہ سوچتے نہیں ہیں. یہاں بھی لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ سوچتا تو انسان دماغ سے, دل سے تھوڑی سوچتا ہے. کیا ہو گیا؟ لہم قلوب لا یفقہون بہا, قرآن کہتے ہیں ان کے سینوں میں جو دل ہیں اس میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے, ان کے دل اندھے ہو گئے ہیں. اب بعض لوگ یہ کرتے ہیں اس طرح کے اعتراضات کہ دیکھو قرآن میں سائنس کی خلاف باتیں لکھی, سوچتا ہے انسان دماغ سے, دل سے تھوڑی سوچتا ہے. بھائی قرآن میں مجازن نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ دل کی طرف, کیونکہ قرآن عربی زبان میں نازل ہوا ہے تو اس میں اسی زبان کے محاوروں کا استعمال ہوگا.
دنیا میں ایسا ہوتا ہے، ہر زبان کے اپنے کچھ اصول اور ضابطے ہوتے ہیں، زبان ان اصول اور ضابطوں کی رعایت میں چلتی ہے، زبان سائنسی اصولوں پہ کبھی بھی نہیں چلتی، وہ بلاغت کے اصول ہیں۔ آپ کہو میں تمہارے لیے چاند سے تارے توڑ کر لاؤں گا، آپ نے فوراً سائنس کے فلسفے پیش کرنا شروع کر دیے کہ یہ ایتھیسٹ ہی کر رہے ہیں۔ سن 1976 کی رپورٹ کے مطابق اب تک کوئی خلا کو کراس نہیں کر سکا ہے یا مریخ سے آگے نہیں جا سکا ہے، تاروں تک تو جا ہی نہیں سکتا، یہ تو بات ہی غلط کی آپ۔ اس کو بولے گا اللہ کے بندے پٹانے کے موقع ملا تھا، اس کو پھنسا رہا تھا، تو نے سارا مسئلہ کیا کر دیا؟ خراب کر دیا، یہی کہے گا۔ تو قرآن دل کی طرف نسبت کیوں کرتا ہے؟ جب بھی ہم سوچتے ہیں نا تو سب سے پہلا اثر کس پہ پڑتا ہے؟ دل پہ۔ دیکھو ہماری آنکھیں روتی ہیں، قرآن کہتا ہے نا، ہم بھی کہتے ہیں حقیقت میں دماغ روتا ہے، آنکھیں نہیں روتی ہیں۔ آنکھ سے تو صرف آنسو نکلتا ہے، دماغ آنکھ کو آرڈر دیتا ہے۔ روتا جو غم فیل کرنے والی چیز آنکھ نہیں ہے، وہ کیا ہے؟ دماغ ہے۔ لیکن ہماری نظر میں جو سب سے پہلے غم کا اثر سامنے والے پہ ظاہر ہوتا ہے وہ آنکھ کو دیکھ کے ظاہر ہوتا ہے۔ ہم نسبت کس کی طرف کرتے ہیں؟ آنکھیں سو رہی ہیں، آنکھیں رو رہی ہیں، حالانکہ سوتی بھی آنکھ نہیں ہے، سوتا کون ہے؟ دماغ سوتا ہے۔ ہم کہتے ہیں آنکھیں سو رہی ہیں کیونکہ دماغ جب سوتا ہے تو سب سے پہلا اثر کس پہ پڑتا ہے؟ آنکھ پہ۔ دماغ جب روتا ہے تو سب سے پہلا اثر کس پہ پڑتا ہے؟ آنکھ پہ۔ تو ہم آنکھوں کی طرف نسبت کرتے ہیں۔ اسی طرح دماغ جب سوچتا ہے، محبت کرتا ہے یا خوف کرتا ہے، سب سے پہلا اثر کس پہ پڑتا ہے؟ دل پہ۔ دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے انسان کی، تو اس لیے پوری دنیا میں دل ہی کی طرف نسبت کی جاتی ہے۔ اب آپ دیکھ لو نا، کہتے ہیں میں نے تمہیں اپنا دل لے دیا، دل میں بسا لے، حالانکہ بسایا دماغ میں ہوتا ہے، دل میں نہیں بسایا ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ دماغ نکال دیں گے تو جس کو بسایا ہوا ہے وہ جہاں آپ کا بھیجا جائے گا وہ بسا ہوا بھی وہیں چلا جائے گا۔ لیکن آج تک کسی نے کسی محبوبہ کو یہ نہیں کہا میں نے تمہیں دماغ دے دیا۔ وہ کہے کہ بھائی یہ سائنس اپنی ایک طرف رکھ کر آؤ، دیا دماغ ہوتا ہے، بسایا یہاں ہوتا ہے نا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کے دل میں کسی کی محبت آئی اور آپ نے وہ دل نکال کے پلاسٹک کا دل لگوا لیا، وہ محبت اسی طرح برقرار رہتی ہے، وہ ختم نہیں ہوتی۔ اس پہ لوگ اعتراض کرتے ہیں نا، بھائی جب دل میں تھی تو دل تو گائے کے لگا دی ہے، تو گائے کے دل میں وہ آنی چاہیے اس محبوبہ کی محبت۔ گائے کے دل میں نہیں، آپ ہی کے دل میں آئے گی، کیونکہ وہ روحانی دل ہے جس کا تعلق کس سے ہے؟ دماغ سے۔ تو جو لگے گا وہ اسی میں، سب چیز سافٹ ویئر سارے اسی میں انسٹال ہو جائیں گے، وہ اب وہی دل دھڑکے گا اسی دماغ کی وجہ سے۔ تو یہ بلاغت کے قاعدے ہوتے ہیں، اس پہ سائنٹیفک اشکالات کرنا یہ پرلے درجے کی حماقت اور بے وقوفی ہے۔ تو صحابہ نے بھی اعتراض نہیں کیا تھا کہ ہمارے دل اچھل کے تو حلق میں نہیں آئے تھے یا رسول اللہ، قرآن کہہ رہا ہے۔ وہ سمجھتے تھے اس کا مطلب ہے یہ کنایا ہے خوف سے۔ تو اب اگر کوئی زیادہ سائنس کی باتیں کریں نا کہ یہ قرآن کی آیت سائنس کے خلاف ہے، تو اس سے کہا کریں کہ تو نے جو اپنی محبوبہ کو دل میں تیر بنا کے بھیجا تھا وہ ہٹا، مغز میں تیر وہ کہے گی اگر تیری کھوپڑی میں تیر گھسا ہوا ہے تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ تجھ سے محبت کی جائے، تیری تو کھوپڑی صحیح نہیں ہے۔ تو ہر پاگل سے پاگل اٹھتا ہے، کچھ بھی اعتراضات کر کے بنا کے چلا جاتا ہے۔ تو خیر، تو بات یہ چل رہی تھی کہاں سے کہاں، یار اتنا لمبا ہو گیا حساب کتاب۔ تو ابراہیم علیہ السلام جب قرآن کہہ رہا ہے ابراہیم اللہ سے جھگڑنے لگے، کس کے بارے میں؟ لوط علیہ السلام کے بارے میں۔ تو یہاں جھگڑنے کا لفظ اصل میں یہ بتانے کے لیے کہ بہت زیادہ لجاجت کرنے لگے کہ کسی طرح لوط علیہ السلام کی قوم بچ جائے۔ تو چونکہ بہت دعا مانگ رہے تھے، بہت اصرار کر رہے تھے، اس کو اللہ نے ایسے تعبیر کیا گویا کہ لڑ رہے تھے اللہ سے، جیسے کوئی بھکاری چپک جائے نا آپ سے، مانگ بھائی اللہ کے نام، آپ کہہ رہے ہو یار تو لڑ رہا ہے مجھ سے، یار تو کیا کر رہا ہے، تو لڑ رہا ہے مجھ سے۔ تو یہ بلاغت ہے قرآن کی کہ بہت زیادہ عاجزی کو اللہ نے تعبیر کیا لجاجت، یعنی لڑائی سے۔ بالکل اس کی مثال ایسے ہے جیسے لوط علیہ السلام جب اپنی قوم کو بغیر اللہ کی پرمیشن کے چھوڑ کے چلے گئے، تو قرآن کہتا ہے لوط